बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान कॉमन इंटरेस्ट। मैं हूं शेख अहमद फराज। आज का वीलॉग हम लोग बना रहे हैं 3 दिन के बाद। अगेन एज यूजुअल हम डिस्कस करेंगे 3 एजेंडास। एजेंडा नंबर 1, हमने अपने वीलॉग में डिस्कस किया था कि आने वाले दिनों में जो खान साहब का जो मेन इशू है, जो मेन इनका पॉलिटिकल जो इशू है, दैट इज़ कुछ और नहीं है, दैट इज़ ओनली द साइफर। तो साइफर के बारे में आज़म खान साहब का बयान आ गया और मेरे ख्याल से आगे जाके क्या होगा इस पर हम तबसरा करेंगे। एजेंडा नंबर 2 कि पाकिस्तान में आने वाले दिनों में मईशत को लेके कितनी इम्प्रूवमेंट होने के चांसेस हैं। ये वीलॉग का हिस्सा ज़रूर बनाना चाहिए। और एजेंडा नंबर 3 कि इस टाइम पाकिस्तान में ऐसी कौन सी इंडस्ट्री है जिसमें अगर आप इन्वेस्टमेंट की तरफ जाते हैं तो मुमकिन तौर पे आपको फ्यूचर में अच्छे रेट्स एंड रिटर्न्स मिल सकते हैं। उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। आए जी तो नाजरीन, हमने अपने एक वीलॉग में कुछ दिन पहले, तकरीबन 6 दिन पहले, हमने तज़किरा किया था कि इमरान खान साहब का एक्चुअली में ऐसा क्या हुआ कि अरूज और जवाल की दास्तान बनी कि अचानक से अरूज पे जाती हुई एक पॉलिटिकल पार्टी जो कि 6 मई को पाकिस्तान की वन ऑफ द मतलब दी बिगेस्ट, दी लार्जेस्ट, दी मोस्ट पॉपुलर, दी मोस्ट एक्सेप्टेबल पार्टी थी, अचानक से वो जवाल में एक तरफ चली गई। और कुछ लोगों ने बोला साढ़े 9 में उसका एक बहुत बड़ा किरदार है, लेकिन हमने अपने वीलॉग में, उसका लिंक हम दे रहे हैं ऊपर, ये डिस्क्रिप्शन में, आपको देख भी लीजिए। मैंने आपको बताया था कि मेरे जो बहुत ही करीबी ज़राए हैं, मेरे दोस्त हैं, उन्होंने कहा था कि बेसिकली इन तमाम चीज़ों के पीछे कोई और महरक़ात नहीं है। वो जो खान साहब ने साइफर लहराया था, महरक़ात वही हैं। जो इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट है इस दुनिया की, एक पावर है जो इस दुनिया को लहरा रही है। और मज़े की बात बताऊं कि ये साइफर पहली बार, फॉरेन डॉक्यूमेंट पहली बार नहीं लहराया गया, डिप्लोमेटिक डॉक्यूमेंट्स को पहली बार पाकिस्तान में डिसरिस्पेक्ट या इस तरह से इनको नहीं ट्रीट किया गया। ये पहले भी हो चुका है, और पहले किया है जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने। और भुट्टो साहब ने जब इसको लहराया तो हर बंदे को मालूम है कि उसके बाद कुछ अरसे के बाद उनके साथ क्या हुआ, कैसे एक केस में 109 में वो नामजद हुए, मशवरे में, मशावरत में, और उनको फांसी के तख्ते पर लटका दिया गया। जहाँ पर आजकल रावलपिंडी में अडियाला जेल से पहले, थोड़ा सा अडियाला रोड की तरफ आप मुड़ने से पहले एक जिना पार्क बना हुआ है, वहाँ पर आप वो जगह जाके देख भी सकते हैं। एनीहाउ, तो हमने आपको बोला था कि एक्चुअल में खान साहब का इशू यही है। और मेहंदी के इंटरव्यू में भी व्हेन ही आस्क्ड के नाउ व्हाट डू यू वांट फ्रॉम अमेरिका, तो उसका जवाब शायद यही होना चाहिए था कि पास को छोड़ के आगे बढ़ना चाहिए। पर एज़ यूजुअल खान साहब ने अपनी बात को कंटिन्यू किया और इस बात पे वो बज़िद रहे कि नहीं, साइफर को एक इशू था जिसकी यूएस डिपार्टमेंट ने मल्टीपल टाइम्स तरदीद की कि ऐसा कोई मामला नहीं हुआ। खैर, अब आज़म खान साहब ने उनके खिलाफ एक स्टेटमेंट दे दी है कि जी बेसिकली साइफर जो आया था उसकी जो ऑफिशियल कॉपी थी प्राइम मिनिस्टर हाउस की, वो दे दी है मैंने इमरान खान को, और खान साहब ने वो खान साहब के पास है। जिसको लेके आपको याद होगा कुछ अर्सा पहले एक बात भी बनी थी कि सीक्रेट ऑफिशियल एक्ट के तहत, जैसे डोनाल्ड ट्रंप के घर पे अमेरिका के जो साबिक सदर हैं, उन जाकर उन लोगों ने रेड किया, तो मरीम नवाज साहिबा ने कहा था कि ऐसे इमरान खान के घर भी उस साइफर को लेके रेड होनी चाहिए। तो लगता ये है कि हालात व वाक़यात इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट को खान साहब उस हद तक काबिल कबूल नहीं है अनटिल अनलेस वो इस बात को पे अपोलोजेटिक हों या जस्चर दें कि वो गलत है। लेकिन खान साहब का आज का जो कौम से खिताब था, उसमें ऐसी कोई बात या ऐसे आसार नज़र नहीं आए कि खान साहब उसको लेके परेशान हैं। दूसरी बात है मैशत को लेके एक खुशखबरी है। अभी तक तो जितने लोग हैं वो आपको बता रहे हैं कि मैशत जो सी है वो डूबती चली जा रही है, मैशत ख़राब हो जाएगी, पाकिस्तान के अंदर बहुत ज़्यादा डेफिसिट आने जा रहा है। तो पाकिस्तान के अंदर इस टाइम कुछ बैरूनी कंपनियां
ایک بڑے اچھے لیول پر ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کرنے جا رہی ہیں، جس کی تفصیلات ابھی اس وقت میں آپ کو صرف اتنی ہی بتا سکتا ہوں کہ وہ رقم $3 ارب جو ہم نے قرض مانگا ہے تقریباً اس سے زیادہ ہے. اور اگر اس کو ابھی بھی، جیسے میں نے پہلے بھی کئی دفعہ کہا ہے کہ اگر ہم اس کو میچورلی ہینڈل کر لیں تو یہ انویسٹمنٹ $10 بلین تک، وہ ویژن 2035 جو اناؤنس ہوا ہے شکر الحمدللہ، اس کے تحت یہ 10 بلین پہ چلی جائے گی. اگر صاحب اقتدار میں سے کوئی یہ ویلاگ سنیں تو جو پینڈنگ ہمارے ایل او آئیز ہیں، کیونکہ میں نے اس پہ کام کیا ہے ایف ٹی آئی پہ پہلے بھی، تو ہمارے پینڈنگ ایل او آئیز ہیں، اگر ان کو ایڈریس کیا جائے، ان کو ری نیگوشیٹ کیا جائے اس وقت، تو ہم اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اور تیسرا ایجنڈا جو ہم نے آج آپ کو پہلی بار ہم نے یہ بولا کہ آپ کو بتاتے ہیں کہ کون سی فیلڈ ایسی ہے جس میں آنے والے دنوں میں پوٹینشیل دیکھ رہا ہوں اور انویسٹمنٹ اپرچونٹی دیکھ رہا ہوں. دیٹ از ریئل اسٹیٹ. اب سنس ہماری ایک لیگل اسٹریٹجک اور فائنینشیل فرم ہے تو لوگ سوچیں گے شاید ہم اس لیے ریئل اسٹیٹ کو ہی ریکمینڈ کر رہے ہیں. ایکچولی میں ایسا نہیں ہے. بحریہ ٹاؤن اپنا ایک پروجیکٹ لانچ کر رہا ہے، ملک ریاض صاحب، بحریہ ٹاؤن پشاور. اس کے بعد علیم خان صاحب اپنا ایک پروجیکٹ لانچ کر رہے ہیں کراچی میں. اس کے بعد یہاں چکی روڈ کے پاس کچھ اچھے پروجیکٹ لانچ ہو رہے ہیں وہاں پہ. اور بحریہ ٹاؤن جو ہمارا ہے یہاں پر اسلام آباد میں، راولپنڈی میں، فیز 8 میں، یہاں پر بھی بہت سارے پوٹینشیل پروجیکٹس لانچ ہو رہے ہیں، ہائی رائز ٹاورز، اور ڈیفینیٹلی لوگ اس کی طرف جائیں گے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس میں فائنینشیل بینیفٹ کیسے ہے. ریئل اسٹیٹ کے ورلڈ میں 5 سال 5 سال انتظار کیا جاتا ہے الیکشنز کا، کیونکہ یہ سب سے ایزی وے ہوتا ہے پیسہ بنانے کا، منی کو ہائیک کرنے کا. کیونکہ جب گورنمنٹ کی جو پریویس گورنمنٹ کی جو پالیسیز ہوتی ہیں، پاکستان کے اندر ایگریکلچرل جو لینڈ ہے اس کو ابھی تک ریئل اسٹیٹ انڈسٹری میں کنورٹ کر دیا گیا. تو اب چونکہ کوئی اور آپشن رہتی نہیں ہے تو اس کو بوم کر دیا جاتا ہے. الیکشن میں جو کینڈیڈیٹس ہوتے ہیں وہ اپنے پیسے کو سرکولیٹ کرنے کے لیے ریئل اسٹیٹ انڈسٹری میں ایک بوم لے آتے ہیں، جس کو مارکیٹ میں اون کہا جاتا ہے، پروفٹ کہا جاتا ہے. اور آج کی تاریخ کو آج آپ ہماری لکھ لیں کہ جتنے بھی پروجیکٹس، جتنے بھی جو ہم نے نام بتا رہے ہیں آپ کو، جیسے بحریہ ٹاؤن میں، بحریہ میں بزنس ڈسٹرکٹ میں ہائی رائز ٹاور غالباً ایک ہی بن رہا ہے اگر میں غلط نہیں ہوں. اس کے بارے میں اگر آپ انفارمیشن لینا چاہیں تو آپ ہمارے دیے گئے نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں، ہم آپ کو ان سے رابطہ کروا دیں گے. یا ہو سکتا ہے ہم ان سے پوچھ کے ان کا نمبر بھی شیئر کر دیں. اٹس ناٹ اے پیڈ کنٹینٹ، لیکن ہم پھر بھی پوچھ کے آپ سے رابطہ کر دیں گے. تو ہائی رائز ٹاورز میں انویسٹمنٹ کا موقع اگر آپ کو ملتے ہیں تو گو فار دیٹ. اور اگر آپ کو ریئل اسٹیٹ میں کوئی اچھی ڈیلز ملتی ہیں انسٹالمنٹس پہ نہیں، اگر آپ کو کیش پہ کوئی ایسی ڈیلز ملتی ہیں جو انویسٹر پرائس، کسی بھی چیز کو لینے سے پہلے آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ اگر 4 جو سروس پرووائڈرز ہیں آپ کے، پراپرٹی ایجنٹس ہیں، اگر وہ آپ کو اس کی پرائس کو کوٹ کرتے ہیں 4، ڈیمانڈ نہیں، سیلنگ نہیں، اگر وہ آپ ان کو بولیں کہ میں اپنی پراپرٹی سیل کرنا چاہتا ہوں، وہ جو پرائس وہ آپ کو آفر کرتے ہیں اس پرائس سے تھوڑا پلس مائنس از یور بائنگ پرائس. وہاں سے آپ لوگ اچھا خاصا انشاءاللہ ایک ہیوج سپورٹ اپنے لیے بنا سکتے ہیں. کیونکہ پانی کی بوتل سے لے کے ڈیکوریشن پیس تک ڈالر کا امپیکٹ آ چکا ہے. سٹاک کا پچھلے دنوں ہائیک اچانک سے آیا، اور اب یہ جو پرائس ہائیک آنے جا رہا ہے، یہ آنے جا رہا ہے ہائی رائزز کی طرف. نیو لانچ پروجیکٹ بحریہ ٹاؤن جیسے بھی لانچ کر رہا ہے، موسٹ پروبیبلی اس میں بھی ایک ہائیک آئے گا. لیکن جو نیو لانچ پروجیکٹس ہیں جیسے ہائی رائز ہوگا، اس کا کافی زیادہ پوٹینشیل مجھے نظر آ رہا ہے. کراچی میں انڈسٹریل لینڈ کا ہوا، اس طرف جایا جائے، گوادر میں جو انڈسٹریل لینڈ ہے اس کی طرف جایا جائے تو انشاءاللہ بمساعدت اللہ کافی سارا پروفٹیبلٹی اور ٹرن آؤٹ آنے کے چانسز زیادہ ہیں. آج کے ویلاگ میں صرف اتنا ہی ہے. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے. آج کا ویلاگ ہمارا مکس اینڈ میچ تھا. پولیٹیکل سٹارٹ ہوا، فائنینشیل ایڈوائس پہ ختم ہوا. اپنی رائے سے آگاہ ضرور کیجیے گا کہ ہم آپ کو مزید فائنینشیل ایڈوائزز اور اس قسم کی چیزوں پہ اپنے ویلاگز بنائیں اور کن ٹاپکس کو ہم زیر بحث لے کے آئیں. تو اس اپنے جو ویلاگ کا اختتام ہے اسی آیت پہ کرتے ہیں، وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ
ماکرین. اجازت دیں شیخ احمد فراز کو. السلام علیکم و رحمۃ اللہ.